اس پاکستان میں کیا کیا خراب ہوتی ہے اس پاکستان میں اگر اس طرح آپ کو جان و مال کی حفاظت کی جائے گی چاہے وہ کسی قسم کا ہو یہاں اس کے سنگھار کی جانب سے اس کی طرح آپ کو حفاظت کی مسلمان سے زیادہ اللہ کی دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی اس پاکستان میں تاریخ ظلم کی آسکتا
Yeah.